بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. صدق الله العظيم. بزرگان محترم، عزیزان گرامی، سورہ ہود کی آیت نمبر 69 70 71 72 پڑھی گئی. اس رکوع میں سورہ ہود میں اللہ تبارک و تعالی انبیاء کرام اور ان کی اقوام کا تذکرہ فرما رہے ہیں. حضرت نوح علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ ہوا، حضرت ہود علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ کیا گیا، حضرت صالح علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ کیا گیا. اس رکوع میں اصلاً حضرت لوط علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ کرنا، لیکن اس میں حضرت لوط علیہ الصلاۃ والسلام کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کا بھی تذکرہ فرمایا، بلکہ واقعہ جو شروع کیا وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے تذکرے سے شروع فرمایا. اللہ تبارک و تعالی نے تین فرشتوں کو حضرت لوط علیہ الصلاۃ والسلام کی قوم پر عذاب نازل کرنے کے لیے، قوم کو ہلاک کرنے کے لیے زمین پر تین فرشتوں کو بھیجا اور انسانوں کی شکل میں بھیجا. وہ تین فرشتے جو انسانوں کی شکل میں آئے تھے،
وہ چار بڑے فرشتوں میں سے تین تھے۔ حضرت جبریل امین علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام، یہ تین اللہ کے مقرب و مشہور فرشتے بھیجے گئے تھے۔ چوتھے حضرت عزرائیل علیہ السلام، جو لوگوں کی جان نکالنے پر مامور ہیں، وہ اس وفد میں نہیں تھے۔ جبریل امین علیہ السلام، ان کا کام اللہ کے پیغام کو آسمانوں سے زمین پر لانا اور اللہ کے پیغمبر تک پہنچانا، یہ حضرت جبریل امین علیہ السلام کا کام اول دن، اور حضرت میکائیل علیہ السلام کا کام آسمان سے بارش کا برسانا، اسرافیل علیہ السلام کا کام قیامت کے قائم کرنے کے لیے سور کا پھونکنا، کوئی آلہ ہے اس آلے سے آواز لگائی جائے گی جس آواز کی شدت سے تمام انسان جاندار موت کے منہ میں چلے جائیں گے، ہلاک ہو جائیں گے۔ یہ چوتھے حضرت عزرائیل لوگوں کی جان نکالنے پر مامور ہیں، یہ چار مشہور فرشتے، ان میں سے تین کو اللہ تبارک و تعالی نے لوط علیہ السلام کی قوم کے اوپر عذاب کو نازل کرنے کے لیے بھیجا تھا۔ لوط علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قریبی رشتہ دار تھے، بھانجے تھے یا خالہ کے بیٹے تھے، خالہ زاد بھائی تھے یا بھانجے تھے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام فلسطین کے علاقے میں رہتے تھے اور حضرت لوط علیہ السلام وہاں سے کچھ فاصلے پر دوسری آبادی میں رہتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام فلسطین کی آبادی کے لیے نبی تھے اور لوط علیہ السلام وہاں سے کچھ فاصلے پر جو آبادی تھی وہاں کے لیے نبی تھے۔ پہلے زمانے میں ایک وقت میں ایک سے زائد انبیاء ہوا کرتے تھے، جی موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ان کے بڑے بھائی ہارون، دونوں بیک وقت نبی تھے اور دونوں ایک آبادی میں تھے، ایک قوم میں تھے، دونوں نبی تھے۔ ایسا بھی ہوا ہے اور ایسا بھی ہوا ہے کہ الگ الگ آبادیوں میں الگ الگ انبیاء ہیں، اور ایسا بھی ہوا کہ ایک آبادی میں ایک سے زائد تین تین انبیاء کو بھیجا گیا۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ یاسین کے دوسرے رکوع میں ذکر کیا، فعززنا بثالث، دو انبیاء کو پہلے آبادی میں بھیجا گیا تھا ایک آبادی میں، اور آبادی نے دونوں کو جھٹلایا تو اللہ نے کہا ہم نے ایک تیسرے نبی کو بھی اسی آبادی میں بھیجا۔ سورہ یاسین میں اس ایک آبادی میں غالباً وہ نینوا شہر ہے، اس شہر کا نام نینوا ہے جس میں تین انبیاء کو بیک وقت بھیجا گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں حضرت لوط علیہ السلام بھی نبی تھے، کچھ فاصلے پر تھے اور قریبی رشتہ دار بھی تھے۔ یہ تین فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے پاس جانے سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے اور اللہ تبارک و تعالی نے یہ حکم دیا تھا کہ پہلے ابراہیم کے پاس جائے۔ کیوں جائے؟ انہیں ایک خوشخبری سنانی ہے، حضرت ابراہیم کو ایک خوشخبری سنا دو اور سنانے کے بعد وہاں اس علاقے میں اس آبادی میں چلے جاؤ۔ چونکہ یہ انسانوں کی شکل میں تھے اور خوبصورت حسین جوان انسانوں کی شکل میں تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے یہاں آئے
اور آ کر کے انہوں نے سلام کیا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں فرشتے ہونے کی حیثیت سے پہچانا نہیں, یہ سمجھا کہ کوئی مسافر ہے, مہمان ہے, ملاقات کے لیے آئے ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی نے کہا وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُولُنَا, بے شک ہمارے رسول, ہمارے فرشتے آئے. کہاں آئے؟ ابراہیم, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے. کیسے آئے؟ بالبشرا, ایک خوشخبری لے کے آئے. بشرا کہتے ہیں خوشخبری کو, اسی سے بشیر بنا ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے القاب میں ایک لقب بشیر بھی ہے, مبشر بھی ہے, نذیر بھی ہے. یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا. اے نبی, ہم نے آپ کو دنیا میں خوشخبری سنانے والا, شاہد گواہ بنا کر, خوشخبری سنانے والا, ڈرانے والا بنا کر کے بھیجا. بشرا کے معنی ہے خوشخبری, اسی سے بشارت بھی ہے. بشارت کے معنی بھی خوشخبری کے ہیں. تو وہ خوشخبری سنانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اپنے تین رسولوں کو, فرشتوں کو, انسانوں کی شکل میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس بھیجا. اب وہ آئے تو انہوں نے کیا کہا؟ قالوا سلاما. وہ تین اللہ کے فرشتے آئے تو انہوں نے, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے تو گفتگو کہاں سے شروع کی؟ قالوا سلاما, سلام سے گفتگو شروع کی. یہاں سلاما اس کا مطلب انہوں نے سلام نہیں کہا, پورا سلام کیا انہوں نے. پورا سلام جو ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ, یہ سلام انہوں نے کیا. اب اللہ تبارک و تعالی نے اسے مختصر سلام کے لفظ سے ذکر کیا. جیسے ہمیں کسی نے سلام کسی کے ذریعے بول کے بھیجا تو وہ آ کے ہم سے بولتے ہیں حضرت وہ فلاں ملے تھے, انہوں نے آپ کو سلام سنایا. یہ نہیں کہتے کہ انہوں نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ سنانے کے لیے کہا, یہ کہتے انہوں نے آپ کو سلام سنایا. کیا مطلب؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہا تو مجھے جواب میں کہنا پڑے گا علیک وعلیہ السلام, آپ پر بھی سلامتی ہو چونکہ آپ نے پہنچایا, اور ان پر بھی سلامتی ہو. تو فرشتوں نے بات کا جو آغاز کیا وہ سلام سے کیا. اللہ تبارک و تعالی نے یہ ہمارے نبی سے 2500 پہلے کا واقعہ ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں تشریف لانے سے 2500 سال پہلے کا واقعہ ہے. اس وقت کے واقعے کو اللہ تبارک و تعالی قرآن میں ذکر فرما رہے ہیں, اور یہ فرما رہے ہیں کہ آسمان سے آنے والے یہ تینوں میرے فرشتے مقرب, مشہور فرشتے, حضرت ابراہیم کے پاس آئے تو گفتگو کا آغاز انہوں نے سلام سے کیا. معلوم یہ ہوا کہ یہ سلام سے گفتگو کا آغاز یہ اللہ کے نبی کے زمانے سے بہت پہلے سے رائج تھا, اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رائج چیز کو اور مضبوطی عطا فرمائی, اس کے فضائل ذکر فرمائے. سلام سے گفتگو کا آغاز یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. حدیث ہے السلام قبل الکلام, گفتگو سے پہلے, بات سے پہلے سلام کرو. لوگوں کو میٹھا کھانے کی سنت تو یاد ہے, سلام کی سنت یاد نہیں ہے.
لوگ سلام ہی نہیں کرتے، پتہ نہیں سلام کرنے میں کیا نقصان ہے یا کیا تکلیف ہے، سلام ہمارے معاشرے سے ختم ہو چکا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افشو السلام، سلام کو پھیلاؤ، فروغ دو، اس سے محبتیں بڑھتی ہیں، اس سے کدورتیں دور ہوتی ہیں، اس سے بغض ختم ہوتا ہے، اس سے عداوت ختم ہوتی ہے، اس سے تعلقات میں مضبوطی آتی ہے. اور سلام کرنے میں کوئی شرط نہیں رکھی، کوئی شرط نہیں سلام کے کرنے میں. ایسا نہیں ہے کہ چھوٹا بڑے کو کرے، ایسا بھی نہیں ہے کہ بے عہدے دار عہدے والے کو سلام کرے، نوکر مالک کو سلام کرے، بیوی شوہر کو سلام کرے، بیٹا باپ کو سلام کرے، شاگرد استاد کو سلام کرے، ایسا نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سلام کو فروغ دو، یہ میری سنت ہے، اس کو پھیلاؤ، اور سلام میں پہل کرو. سلام میں پہل کرنے والا زیادہ اجر کا مستحق ہے، اس لیے کہ وہ جو کام کر رہا ہے وہ کام اس پر لازم نہیں ہے، اور جواب دینے والا جو کام کرتا ہے وہ لازم کام کرتا ہے. سلام کے بعد جواب دینا واجب ہو جاتا ہے، وہ واجب کام کر رہا ہے، اور سلام کرنے والا اللہ کے نبی کی سنت کو اپنا رہا ہے. لہذا شوہر بیوی کو سلام کرے، استاد شاگرد کو سلام کرے، عہدیدار خدام کو سلام کرے، باپ بیٹے کو سلام کرے، شیخ پیر اپنے مرید کو سلام کرے، راستہ چلنے والا سوار کو سلام کرے، سلام میں پہل کرے. آپ کا قرآن تو یہی سکھلا رہا ہے اور یہ سکھا رہا ہے کہ آسمان سے زمین پر آنے والے فرشتوں نے اپنی گفتگو کا آغاز سلام سے کیا. یہ ہمارے لیے بدرج اولا اپنی گفتگو کا آغاز سلام سے ہونا چاہیے. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا جواب دیا؟ قال سلام. جی، اس سے پہلے آیا قالو، قالو جمع ہے، قالو جو ہے وہ جمع ہے، وہ تین فرشتے تھے ان کے لیے جمع کا صیغہ. قالو سلاما، تینوں فرشتوں نے سلام کیا. قال سلام، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے سلام کا جواب دیا. اب سلام کا جواب دیا، مسافہ ہوا ہوگا، بٹھائے ہوں گے، بیٹھ گئے ہوں گے. قرآن نے کہا فما لبیسا، تھوڑی دیر بھی نہیں گزری، تھوڑی دیر بھی نہیں گزری، انجا بعجل حنیذ. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ایک بھونی ہوئی تلی ہوئی بکری کا بچہ، ایک بکری کا بچہ بھنا ہوا یا تلا ہوا، سارا بکرا ذبح کر کے اس کے اندر کی چیزیں نکال کر کے اس کو تل کے یا بھون کے وہ پورا ایک برتن میں رکھ کر کے لے آئے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے سامنے رکھا. اللہ تبارک و تعالی یہ کہہ دیتے کہ بھائی ان کے سامنے ابراہیم نے بکری کا بچہ رکھا، اتنا کہہ دیتے تو کافی تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک لفظ بڑھایا فما لبیسا، دیر نہیں گزری کہ ابراہیم لے آئے. یہ دیر نہیں گزری یہ کیوں ذکر کیا اللہ نے؟ اللہ نے یہ ادب سکھلایا، قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو سکھلایا
کہ مہمانوں کی آمد کے بعد جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ ان کے سامنے پیش کرو اور پیش کرنے میں دیر نہ کرو. اور پیش کرنے میں تکلف بھی مت کرو کہ بھئی یہ تیار ہوگا تو پیش کریں گے, وہ بازار سے آئے گا تو پیش کریں گے. آپ کے گھر میں جو مہیا جو موجود ہے اس کو پیش کر دینا چاہیے. اور مہمان کے سامنے اکرام میں بخالت نہیں ہونی چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ مہمان آیا وہ بیٹھا ہے اور اس کا کام ہو گیا, ہمارا کام ہو گیا, اب وہ چلنے لگا, اب وہ جانے کی بات کی تب اس سے کہا جائے کہ بھی بیٹھ جائیں. اور ایک مرتبہ دو مرتبہ اصرار کر کے بٹھا لیا گیا پھر بھی کوئی چیز آ نہیں رہی ہے, پھر وہ دوبارہ جانے کے لیے کہے تو پھر بٹھا لیا گیا, اور تیسری مرتبہ تنگ آ کے وہ نکل ہی گیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کیا کہ فما لبیسا, تھوڑی بھی دیر نہیں گزری تھی کہ وہ گئے, وہ شاید پہلے سے تیار ہوگا یا کچھ ہوگا, وہ لے آئے رکھے. اب رکھنے کے بعد ظاہر سی بات ہے سامنے رکھا جاتا ہے استعمال کے لیے. اب وہ رکھ دیا گیا, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا بھی ہوگا کہ بھائی استعمال کریں, نوش فرمائے, لیکن ابراہیم نے دیکھا کہ ان کے ہاتھ ہل ہی نہیں رہے, آگے بڑھ ہی نہیں رہے ان کے ہاتھ. اس زمانے میں مہمانوں کا کوئی کھانے پینے کی چیز کی طرف ہاتھ کا نہ بڑھانا یہ خطرے کی علامت ہوتی تھی. ہاتھ کا نہیں بڑھانا یہ اس بات کی علامت ہوتی تھی کہ یہ آنے والے اچھی نیت سے نہیں آئے, نیت میں کھوٹ ہے, ممکن ہے کوئی نقصان پہنچانے کے لیے آئے. اور آنے والا کوئی چیز استعمال کی چیز کی طرف ہاتھ بڑھا لیتا اور کھا لیتا یا پی لیتا تو اب میزبان مطمئن کہ یہ بری نیت سے نہیں آیا, اس کا کھانا پینا اس بات کی علامت ہے کہ یہ نیک نیتی کے ساتھ آیا ہے, وہ بالکل مطمئن ہو جاتا. اب میرے گھر کا ایک گھونٹ پانی یا جو بھی یا ایک لقمہ کھانے کے بعد یہ میری ذات کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. معلوم ہوا کہ اس زمانے کے لوگ کتنے احسان شناس ہوتے تھے کہ جس گھر میں کھاتے یا پیتے اس گھر کو نقصان, اس گھر والوں کو نقصان نہیں پہنچاتے, احسان مند بنے رہے. جس پلیٹ میں کھایا اس پلیٹ میں چھید نہیں ڈالا کرتے, میزبان خود مطمئن ہو جاتا, اور نہ کھانا وہ پریشانی میں مبتلا ہونے کی علامت تھی. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ بھئی یہ ہاتھ ہی نہیں بڑھا رہے تو ان کے دل میں ڈر ہوا. وہ اللہ نے ذکر کیا, ابراہیم تو ڈر گئے. فلما راى ايديهم, جب دیکھا ابراہیم نے ان فرشتوں کے ہاتھوں کو, لا تصل الیہ, وہ اس سے بھنی ہوئی بکری کی طرف بڑھ نہیں رہے ہیں ہاتھ ان کے, نکرہم, ان کو یہ بات اچھی نہیں لگی. واوجس منہم خیفہ, اور آنے والوں سے دل میں ڈر محسوس کیا ابراہیم نے. خیفہ خوف سے بنا, خوف محسوس کیا. دو باتیں معلوم ہوئیں, پہلی بات یہ ہے کہ ابراہیم روئے زمین پر نبی ہونے کے باوجود آنے والے انسانوں کی شکل میں فرشتوں کو فرشتوں کی حیثیت سے پہچانا نہیں, اور یہ نہ پہچاننا
نبی کے نبی ہونے میں کوئی نقص پیدا نہیں کرتا. یہ بات میری آپ حضرات سمجھیں. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا ان تینوں آنے والے جوانوں کا فرشتے ہونا نہیں پہچانا، یہ نہ پہچاننا ان کی نبوت میں نقص اور کمی نہیں کرتا. یہ نہیں کہا جائے گا کہ نبی ہونے کے باوجود کیسے نہیں پہچانا، نہیں پہچانا. کیسے نہیں پہچانا؟ وہ ہمارے انسانوں میں سے اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء کو انسانوں میں سے بنایا، اور انسانوں کی جو فطرت ہوتی ہے وہ فطرت انبیاء کی بھی ہوتی ہے. لہذا اجنبی لوگ آئے، انہوں نے پہچانا نہیں. دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے خوف محسوس کیا. معلوم یہ ہوا کہ انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی ڈر ہوتا. یہ نہیں کہا جائے گا نبی ہے پھر ڈر کیسے. یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرما رہے ہیں وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً، انہیں خوف محسوس ہوا. دیکھیے انسانی جتنے تقاضے ہیں وہ سارے تقاضے انبیاء کو بھی ہوتے ہیں. انسان بیمار پڑتا ہے، انبیاء بھی بیمار پڑتے ہیں. انسان کھانا کھاتا ہے، انبیاء کو بھی کھانے کی حاجت ہوتی ہے. انسان نکاح کرتا ہے، انبیاء بھی نکاح کرتے. انسان کو اولاد ہوتی ہے، انبیاء کو بھی ہوتی ہے. انبیاء اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں میں سے انبیاء کو بنایا، منتخب کیا کہ یہ نبی بنائے جائیں گے. ہاں فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ جن کو نبی بنایا جانا ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالی ان کی ولادت سے لے کر ان کے دنیا سے پردہ فرمانے تک اللہ کی نگرانی میں، اللہ کی تربیت میں وہ رہتے ہیں. ان سے کوئی غلطی، کوئی گناہ، کوئی خطا سرزد نہیں ہوتی. وہ اللہ کی نگرانی میں ہوتے، وہ معصوم ہوتے. عام انسانوں کے بارے میں یہ بات نہیں کہی جا سکتی. انبیاء کے علاوہ ہر انسان وہ خطا کا محتمل ہے، اس سے خطا ہو سکتی ہے، اس سے غلطی ہو سکتی ہے، لیکن انبیاء ان سے نہیں ہو سکتی. کیوں نہیں ہو سکتی؟ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں محفوظ رکھا ہے اللہ کی نگرانی میں. یہ فرق ہوتا ہے. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ڈر محسوس کیا، تو آنے والے فرشتوں نے دیکھ لیا کہ بھئی یہ تو ڈر رہے ہیں. ان کو پتہ چل گیا، محسوس ہو گیا کہ یہ ڈر رہے ہیں. اب انہوں نے کہا قالوا لا تخف، فرشتوں نے کہا ڈرو نہیں. انا ارسلنا الى قوم لوط، ہم بھیجے گئے ہیں لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کی طرف، ہم فرشتے ہیں، آپ ڈرو نہیں. ہم انسانوں کی شکل میں آئے ہیں فرشتے، اور فرشتے کھاتے پیتے نہیں. وہ نہ کھاتے ہیں، نہ پیتے ہیں، نہ سوتے ہیں. وہ نورانی مخلوق ہیں، اللہ نے انہیں نور سے پیدا کیا. وہ اللہ کی ایک مخلوق ہے، کھانے پینے کا تقاضا ان کے ساتھ نہیں ہے. تو اب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اطمینان ہو گیا، وہ جو لا کے رکھا تھا وہ تو ان کے مطلب کی چیز ہے نہیں، وہ وہاں سے ہٹا دی گئی. اب انہوں نے جو مقصد سے وہ تین فرشتے آئے تھے انہوں نے وہ خوشخبری سنا دی. کیا خوشخبری سنائی؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اس وقت جو ہے
حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دو بیویاں، ایک بیوی تو مشہور ہیں حضرت ہاجرہ، ان سے ایک بیٹے ہو چکے تھے اسماعیل، اب وہ کہیں اور رہتے تھے، ماں بیٹا کہیں اور رہتے تھے، یہاں ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ دوسری بیوی رہتی تھی، ان کا نام تھا سارا۔ سارا بھی گھر میں موجود تھیں۔ ابراہیم علیہ السلام کو فرشتوں نے ہاجرہ علیہ السلام سے ایک اولاد ہو چکی تھی بیٹا اسماعیل، سارا سے نکاح ہونے کے بعد کوئی اولاد نہیں تھی۔ طویل زمانہ گزر گیا، حضرت سارا علیہ السلام بوڑھی ہو گئی اور خود حضرت ابراہیم علیہ السلام بڑھاپے میں چلے گئے، لیکن حضرت ابراہیم اور حضرت سارا ان دونوں کے نکاح کے بعد ان سے کوئی اولاد نہیں تھی، اور حضرت سارا کو تمنا تھی کاش مجھے بھی اولاد ہو جاتی۔ حضرت ہاجرہ کے اولاد ہے، اسماعیل نامی بچہ ہے، مجھے کوئی اولاد نہیں، کاش مجھے بھی کوئی اولاد ہوتی، یہ تمنا تھی۔ لیکن بظاہر اسباب جو ہے وہ بڑھاپے کی وجہ سے امید بھی نہیں تھی۔ یہ جو فرشتے آئے تھے انہوں نے حضرت ابراہیم کو خوشخبری سنائی، کہا آپ کے اولاد ہوگی، اور یہ خوشخبری سنائی تو حضرت سارا جو ہے وہ پردے میں ہے، دروازے کے پیچھے ہوں گی یا پردے کے پیچھے ہوں گی، تو انہوں نے یہ سنایا تو وہ کھڑے ہو کے سن رہی تھی پیچھے۔ ان تینوں فرشتوں نے کہا کہ ابراہیم آپ کے اولاد ہوگی، لڑکا ہوگا، اور اس لڑکے کا نام بھی بتا دیا، فبشرناها باسحاق، آپ کے لڑکا ہوگا اس کا نام اسحاق ہوگا۔ ومن وراء اسحاق يعقوب، پھر اسحاق کے پیچھے جو ہے اسحاق کو ایک بیٹا ہوگا، اس کا نام یعقوب ہوگا۔ ابھی اسحاق پیدا بھی نہیں ہوئے اور اللہ تبارک و تعالی فرشتوں سے کیا خوشخبری دے رہے، آپ کے ایک لڑکا ہوگا اس کا نام اسحاق ہوگا، اور اسحاق کو بھی ایک بیٹا ہوگا اس کا نام یعقوب ہوگا۔ گویا یہ خوشخبری دی کہ آپ کے بیٹا ہوگا، وہ بڑا ہوگا، اس کی شادی ہوگی، اس کے بھی اولاد ہوگی، اس کے لڑکا ہوگا، اس کا نام یعقوب ہوگا۔ بہت لمبی خوشخبری سنائی۔ یہ پیچھے پردے سے سن رہی تھی نا، اللہ تبارک و تعالی نے کہا وامرأته قائمۃ، حضرت ابراہیم کی بیوی سارا کھڑی ہوئی سن رہی تھی، فضحکت، وہ ہنسنے لگی، کس بات سے، فبشرناها باسحاق ومن وراء اسحاق یعقوب، حضرت اسحاق کے ولادت کی خوشخبری پر سنانے پر اور اسحاق کے بعد ان کو یعقوب کی خوشخبری سنانے پر وہ ہنسنے لگی۔ کیوں ہنسی؟ انہوں نے اپنے ہنسنے کی وجہ بتائی، کیا میرے اولاد ہوگی، کیا میں اولاد جنوں گی، وَأَنَا عَجُوزٌ، جبکہ میں بوڑھی ہو چکی ہوں، وَهَذَا بَعْلِي شَيْخَا، اور یہ میرے شوہر، یہ بھی بوڑھے ہو چکے ہیں،
میں بھی بوڑھی ہو چکی ہوں، میرے شوہر بھی بوڑھے ہو چکے ہیں، کیا اس بڑھاپے میں میں اولاد جنوں گی؟ یہ خوشخبری جو سنا رہے، اس بڑھاپے میں کہیں کوئی اولاد ہو سکتی ہے؟ اس لیے انہوں نے مسکرایا، ہنسا اور کہا ان ھذا لشیءٌ عجیبٌ، عجیب و غریب بات ہے یہ، یہ ان کا قول اللہ نے نقل کیا، ان ھذا لشیءٌ عجیب، عجیب بات سنا دی آپ نے، عجیب بات کہہ دی. کیا کہا انہوں نے؟ قالت یا ویلتا، ان کی بیوی سارا نے کہا کہ ہائے افسوس، اَلِدُ، کیا میں جنوں گی، وَأَنَا عَجُوزٌ، حالانکہ میں بوڑھی ہو چکی ہوں، وَهَذَا بَعْلِي شَيْخًا، اور یہ میرے شوہر بوڑھے ہو چکے ہیں، اِنَّ هَذَا لَشَيْءٌ عَجِيب، یہ تو عجیب بات ہو گئی. انہیں تعجب ہوا تو فرشتوں نے جواب دیا، قالوا، فرشتوں نے ان کو جواب دیا، معلوم یہ ہوا کہ یہ بات انہوں نے زور سے کہی، اور ان کے زور سے کہنے کی وجہ سے وہ باتیں فرشتوں نے سنا، اور فرشتوں نے جواب دیا، قالوا اتعجبین من امر اللہ رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت. ان فرشتوں نے کہا اتعجبین من امر اللہ، اللہ کے حکم سے اور اللہ کی طاقت اور قدرت پر تم تعجب کرتی ہو؟ اللہ کی قدرت پر تعجب ہے، اللہ کے حکم پر، اللہ کی طاقت پر تمہیں تعجب ہے؟ رحمت اللہ، اللہ کی رحمت تمہارے اوپر، تمہارے خاندان پر، گھرانے پر، رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت، تمہارے گھر والوں پر اللہ کی بے شمار رحمتیں نازل ہوئیں، اس کو تم نے دیکھا، اللہ کی بے شمار برکتیں نازل ہوئیں، اس کو تم نے دیکھا، انبیاء کے گھر میں رہنے والی تم، اللہ کی برکتوں کا مشاہدہ کرنے والی تم، اللہ کی طاقت پر تعجب ہو رہا ہے. انہو حمید مجید، بے شک وہ خدا جس نے یہ خوشخبری بھیجی ہے حمید، بہت تعریف کیا گیا خدا ہے، مجید، بڑی بزرگی والا، بڑی بزرگی اس کی بیان کی گئی ہے، بہت تعریف کیا گیا خدا ہے، بہت بزرگی والا خدا ہے، اس کے لیے یہ کوئی مشکل نہیں ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ان تمام لوگوں کو یہ پیغام دیا جو اللہ تبارک و تعالی کی قدرت پر تعجب کرتے ہیں، سوچ میں پڑ جاتے کیا ایسا ہو سکتا ہے، کیا یہ ممکن ہے، کیا یہ ممکن ہے کہ اس وقت ہندوستان کے حالات میں اچانک تبدیلی آ جائے، مسلمانوں کے حالات جو اس وقت منفی چل رہے ہیں، نگیٹو چل رہے ہیں، اچانک وہ پازیٹو ہو جائے، مثبت بن جائے، کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ اس پر اگر لوگ شک اور شبہ کریں، سوچ میں پڑ جائیں، تو اللہ کی قدرت پر شبہ ہے تو فرشتوں کا یہ سوال ہے، اتعجبون من امر اللہ، ان شک کرنے والوں سے فرشتوں کا سوال ہے، اللہ کی قدرت پر تمہیں تعجب ہے؟ وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ کبھی بھی کر سکتا ہے، وہ آن کی آن میں کر سکتا ہے، حالات وہ آن کی آن میں بدل سکتا ہے، جو تمہارے حق میں نہیں ہے وہ تمہارے حق میں کر سکتا ہے، وہ قادر مطلق ہے، وہ تو آن کی آن میں ہمارے نبی کو مکہ مکرمہ سے بیت المقدس، بیت المقدس سے ساتوں آسمان تک، عرش تک، جنت و جہنم کی سیر کروا کر
آن کی آن میں مکہ واپس پہنچا دیا. یہ خدا ہمارا کر سکتا ہے؟ جی حضرت ابراہیم نبی وقت ہیں اور جلیل القدر پیغمبر ہیں, نبی ہیں. جلیل القدر پیغمبر کی بیوی, نبی کی صحبت میں رہنے والی بیوی, بڑھاپے میں پہنچ چکی ہے, اس عمر میں جہاں اولاد کا تصور نہیں کیا جا سکتا, اور فرشتوں نے خوشخبری سنائی تو انہیں تعجب ہوا. اور وہ تعجب خدا کی قدرت کے انکار کا نہیں تھا, وہ تعجب یہ تھا کہ اس بڑھاپے میں میں جنوں گی کیا, میں کیسی لگوں گی بڑھاپے میں جا کر کے, اولاد کا جننا میرے لیے کیسے رہے گا. اعلیدو یہ اشارہ کرتا ہے وہ اللہ کی قدرت پر تعجب نہیں کر رہی تھی, وہ بوڑھی بننے کے بعد ماں کا بننا اس پر انہیں تھوڑا سا تعجب ہو رہا تھا. بھائی تھوڑا سا جوان رہ کر ماں بنتی تو شاید اچھا ہوتا, بالکل بوڑھی ہو کر کے ماں بنوں گی تو یہ تھوڑا اس انہیں عجیب لگ رہا تھا, تعجب ہو رہا تھا. تو فرشتوں نے جواب دیا اور پوری امت کو دیا, اللہ کی قدرت پر, اس کی طاقت پر تعجب مت کرو, وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. انہو حمید مجید. وہ صرف ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان پر رحمتیں اور برکتیں نہیں نازل کیں, وہ آپ میں سے ہر ایک پر, ہم میں سے ہر ایک پر اللہ کی رحمتیں ہیں, برکتیں ہیں, برابر نازل ہو رہی ہیں. آپ گننا چاہو گے اس کی رحمتوں کو, برکتوں کو, گن نہیں سکتے. اب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ اب سارا کام ہو گیا, وہ جو اجنبیت تھی وہ بھی دور ہو گئی, پتہ چل گیا کہ یہ اللہ کے مقرب فرشتے ہیں اور ایک خاص کام کے لیے بھیجے گئے, لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے پاس بھیجے گئے ہیں. جاتے جاتے راستے میں مجھے خوشخبری سنانا تھا, انہوں نے وہ سنا بھی دی, کام پورا ہو گیا اور ابراہیم کا وہ خوف بھی چلا گیا. تو اب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ آپ لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے یہاں کیوں جا رہے ہیں؟ کہا کہ ان کی قوم کو, پوری قوم کو ہلاک کرنا ہے, تباہ کرنا ہے, ان کی پوری قوم کو نیست و نابود کرنا ہے, اللہ نے اس کام کے لیے ہمیں بھیجا ہے. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے سفارش کی, ایسا نہ کرو, وہ تو میرا قریبی رشتہ دار ہے, ان کی پوری قوم کو ہلاک کر دو گے, ایسا نہ کرو. حالانکہ وہ خدا کے حکم سے آئے تھے اور خدا کا حکم تھا, اس کو انہیں پورا کرنا تھا, لیکن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے سفارش کی کہ نہیں, ایسا نہ کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اس سفارش کو, اللہ نے کہا ان ابراہیم لحلیم اواہ منیب. ارے ابراہیم تو بہت بردبار ہے, بڑا صبر کرنے والا ہے اور بڑا میری طرف بڑا رجوع کرنے والا ہے, مجھے بہت یاد کرنے والا ہے, مجھے بہت پکارنے والا ہے, حلیم ہے, بردبار ہے. وہ بردبار کہتے ہیں کوئی زیادتی کرے, کوئی چانٹا مار دے تو اس کو برداشت کر جائے, پلٹ کے نہ چانٹا مارے, پلٹ کے نہ گالی دے, پلٹ کے نہ غصہ کرے, چانٹے کو پی جائے, اس کو کہتے بردبار حلیم. اب لوط کو کی قوم کو ہلاک کرنے کے لیے بھیجا گیا تھا ان کی شرارتوں اور ان کے گناہوں کی وجہ سے, وہ سزا کے مستحق تھے, وہ ہلاکت کے مستحق تھے, اللہ تبارک و تعالی نے ہلاک کرنے کے لیے بھیجا, لیکن چونکہ ان کا مزاج بردباری کا تھا
تو ان کے دل نے یہ کہا کہ نہیں اور موقع ان کو ملنا چاہیے، تو انہوں نے سفارش کی، ان کی سفارش کو اللہ نے غلط نہیں ٹھہرایا، کہا کہ میرا یہ بندہ تو بڑا بردبار ہے، تعریف کی. کیا کہا؟ فلما ذهب عن ابراهيم الروع، جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے وہ خوف چلا گیا، وجاءته البشرى، اور فرشتوں نے وہ خوشخبری سنا دی، یجادلنا فی قوم لوط، لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے سلسلے میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے سفارش شروع کر دی. اللہ نے کہا ان ابراہیم لأواہ حلیم، ان ابراہیم لحلیم اواہ منیب، بے شک ابراہیم بڑے بردبار اور میری طرف بڑا رجوع کرنے والے. فرشتوں نے کہا اللہ تبارک و تعالی نے کہا ابراہیم سے جب انہوں نے سفارش کی، یا ابراہیم اعرض عن ھذا، اس سلسلے میں بات کرنا چھوڑ دو، یا ابراہیم اعرض عن ھذا، ابراہیم اس گفتگو کو چھوڑ دو، ختم کرو اس بات کو، انہ قد جاء امر ربک، قوم لوط پر اللہ تبارک و تعالی کا حکم آ چکا ہے، قد جاء امر ربک، تمہارے رب کا حکم آ چکا ہے، وانہم آتیہم عذاب غیر مردود، اور بے شک ان پر ایک ایسا عذاب آ رہا ہے جو لوٹنے والا نہیں. وہ عذاب آ رہا ہے وہ لوٹے گا نہیں، اس کو روکا نہیں جائے گا، وہ فیصلہ ہو چکا ہے، وہ آئے گا عذاب قوم لوط پر، آپ اس سلسلے میں بات نہ کریں، بے شک آپ بڑے بردبار ہیں، بے شک آپ میری طرف بڑے رجوع کرنے والے ہیں، وہ سب ہے، لیکن یہ حکم ہو چکا، یہ فیصلہ ہو چکا، وہ عذاب ان پر آنے والا. تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام خاموش ہو گئے، گفتگو مکمل ہو گئی، وہ وہاں سے چلے اور حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچے. ولما جاءت رسلنا لوطا، یہاں سے اٹھ کے وہ حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی آبادی میں حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچے. اب وہاں پہنچنے کے بعد کیا ہوا، کیا نہیں ہوا، کیا گفتگو ہوئی، وہ تذکرہ آگے چلے گا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے تذکرے میں ہمیں بہت ساری باتیں، بہت ساری عبرتیں ہمارے لیے رکھی گئی ہیں. نمبر ایک، سلام میں پہل اور سلام کا جواب. نمبر دو، میزبان کے لیے مہمان نوازی میں دیر نہیں کرنا، میزبانوں کو اپنے مہمانوں کے لیے جو کچھ ہے وہ جلدی پیش کرنا، اور ڈر کا ہونا جو ہے وہ انسان کی فطرت میں داخل ہے، ڈر کوئی عیب نہیں ہے، انسان کی فطرت میں داخل. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت، قدرت کامل پر یقین، اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت پر، ان کی طاقت پر کامل یقین کرنا، وہ کبھی بھی کچھ بھی کر سکتے ہیں، نہیں وہ اسباب کے محتاج نہیں. وہ کن فیکن، وہ کن کہتے ہیں وہ چیز ہو جاتی ہے، وہ کن کے بھی محتاج نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں ہمارے اوپر کیا ہیں، اس کا استحضار ہونا چاہیے، اس پر غور ہونا چاہیے، اور اللہ کی ذات پر کامل یقین پیدا کرنا چاہیے. اور کبھی کبھی ایسے مواقع آتے ہیں کہ بہت زیادہ قریب رہنے والے کی سفارش بھی قبول نہیں کی جاتی، ایسے مواقع بھی آتے ہیں.
بہت زیادہ قریبی بھی اگر سفارش کرے تو قبول نہیں کی جاتی، وہ حالات کا تقاضا ہوتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتایا ابراہیم اگرچہ کہ میرے بہت قریب ہے، اگرچہ کہ وہ بار بار مجھے پکارتے رہتے ہیں، مجھے بہت یاد کرتے ہیں، میری طرف رجوع کرتے ہیں، بردبار بھی ہیں، اس کے باوجود یہ ایسا موقع ہے کہ اس موقع پر ابراہیم کی سفارش قبول نہیں کی گئی۔ موقع ایسا ہے، حالات ایسے، قبول نہیں کی جائے گی۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس کے بعد گفتگو آگے نہیں بڑھائی، خاموشی اختیار کر لی۔ اب وہ تینوں اللہ کے فرشتے حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے یہاں گئے۔ لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے یہاں ایک بیماری تھی، وہ بیماری یہ تھی کہ وہ اپنی جنسی ضرورت جو ہے وہ مرد سے پوری کرتے تھے، یہ ذروع زمین پر یہ بیماری سب سے پہلے حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام ہی کے قوم میں شروع۔ وہ ساری ان کی خرابی کو اللہ تبارک و تعالی ذکر کرتے ہیں اور ان پر نازل کیے جانے والے عذاب کا تذکرہ کرتے ہیں۔ حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی منت اور ان کی عاجزی اپنی قوم کے سامنے، ان کا گڑ گڑانا، نبی کا اپنی امت کے سامنے گڑ گڑانا، منت کرنا، سمجھانا، عاجزی کرنا، وہ سب اللہ تبارک و تعالی آگے کے تذکرے میں ذکر فرما رہے ہیں، اگلی جمعہ ذکر کیا جائے گا۔ دعا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قرآن مجید میں موجود ان اسباق کو دلوں میں جگہ دینے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ کی قدرت کاملہ پر کامل یقین عطا فرمائے، شکوک شبہات سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، اسی طاقتور خدا کی طرف رجوع کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔